बेहतरीन फैसले चाहते हो तो सब कुछ अल्लाह पर छोड़ दो। सब कुछ हो सकता है, बस तुम अपने रब पर यकीन रखो। ज़रा संभल कर चलना इस रंग बदलती दुनिया से ए दोस्त। यहाँ पलकों पर बिठाया जाता है नज़रों से गिराने के लिए। इंसान को कभी भी दो चेहरे नहीं भूलते, एक वो जो मुश्किल में साथ दे और दूसरा वो जो मुश्किल में छोड़ जाए। कुछ रिश्ते किराए के मकान की तरह होते हैं, उन्हें जितना मर्जी सजा लो, चमका लो, देखभाल कर लो, कभी अपने नहीं होते। खुद को बुरा कहने की हिम्मत नहीं, इसलिए लोग कहते हैं ज़माना ख़राब है। अगर माजी को मरने नहीं दोगे तो वो तुम्हें जीने नहीं देगा। ये अहले दुनिया के दिलचस्प धोखे हैं, यहाँ किसी को किसी से मोहब्बत नहीं। जो आपके हालात को जानकर भी आपको तकलीफ़ देता हो वो कभी आपका अपना नहीं हो सकता। जिनके करीब बहुत लोग हों उनसे दूर रहना ही ठीक है। फिक्र ना करो, मैं हर मुश्किल में तुम्हारे साथ हूँ। ये जुमला कसरत से वो लोग बोलते हैं जो ज़रूरत पड़ने पर कभी भी मुयस्सर नहीं होते। अपना वो नहीं होता जो फारिग वक्त में तुम्हें याद करे, अपना वो होता है जो मसरूफ़ होकर भी तुम्हें याद करे। कुछ मोहब्बतें बहुत अजीब होती हैं साहब, ना ही मिलती हैं और ना ही ख़त्म होती हैं। ये मोहब्बत की कहानी नहीं मरती, लेकिन लोग किरदार निभाते हुए मर जाते हैं। जब हम यकीन कर लेते हैं तो लोग बदल जाते हैं। ज़िंदगी को इतना सस्ता मत बनाओ कि 2 टके के लोग खेल कर चले जाएं। व्हाट्सएप हो या ज़िंदगी, लोग हमेशा स्टेटस देखते हैं। किसी ने कहा था तुम बहुत अच्छे हो, मैंने कहा यही तो खराबी है। मैं तेरी हर रज़ा पर राज़ी हूँ या रब, बस मुझे अपने अलावा किसी का मोहताज ना करना। जब अपने परिंदे किसी और के दाने के आदी हो जाएं, तो उन्हें आज़ाद कर देना चाहिए। जब लोग रास्ते अलग करने का फ़ैसला कर लेते हैं तो सबसे पहले वो राब्ते कम कर देते हैं। दिल से अगर साफ़ रहोगे तो कम ही लोगों के ख़ास रहोगे। इंसान को जीना आना चाहिए, मर तो सभी जाते हैं। हम लोगों की आधी ज़िंदगी गलत लोगों से उम्मीद रखने में और बाकी की ज़िंदगी अच्छे लोगों पर शक करने में गुजर जाती है। बाज़ रिश्ते ऐसे होते हैं जिन्हें मजबूत करते करते इंसान खुद टूट जाता है। हम इतने नहीं बदले कि भूल जाएं अपनों को। जब कोई मुंतज़िर ना हो तो राब्ता अच्छा नहीं लगता। किसी की असलियत का सामने आ जाना भी अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। झूठ जल्द इसलिए बिक जाता है क्योंकि सच खरीदने की औकात किसी की नहीं होती। घर तब तक नहीं टूटता जब तक फैसला बड़ों के हाथ में होता है। जब घर का हर कोई बड़ा बनने लगे तो फिर घर टूटने में देर नहीं लगती। आग में वो आग कहाँ जो लोग बातों से लगा देते हैं। जोड़ तोड़ की इस दुनिया में हर चीज़ काबिल मुरम्मत है सवाए एतबार के। जो शख्स आपको इज़्ज़त नहीं दे सकता उसे मोहब्बत तो दूर किसी भी चीज़ की तवक्को नहीं की जा सकती। परेशानियों का सबसे बड़ा और ख़ूबसूरत हल नमाज है। जब कोई आपको बिला वजह नज़रअंदाज करे तो समझ लो कि वो आपसे अपनी ज़िंदगी से निकल जाने की खामोशी से गुजारिश कर रहा है। अपने दोस्त के दुश्मन से दोस्ती मत करो, ऐसा करने से तुम अपने दोस्त के दुश्मन बन जाओगे। ज़िंदगी में अगर मुश्किल वक्त ना आता तो अपनों में छुपे हुए गैर और गैरों में छुपे हुए अपनों का पता कैसे चलता। ज़िंदगी अच्छे दिनों के इंतज़ार में गुजर जाती है और फिर पता चलता है कि जो दिन गुजर गए वही अच्छे थे। अपने ख़िलाफ़ खामोशी से बातें सुन लें और जवाब देने का हक वक्त को दें। यकीन मानें, वक्त से बेहतर जवाब कोई दे ही नहीं सकता। मौत के होते हुए इंसान में इतनी अकड़ है तो ज़रा सोचें, अगर मौत ना होती तो कितने गरूर से भरी होती ये दुनिया। कुछ दुख माफ़ तो किए जा सकते हैं मगर भुलाए नहीं जा सकते, और उन्हें देने वाला शख्स जब भी सामने आता है वो ज़ख्म नए सिरे से हरे होने लगते हैं। शायद यही वजह है कि दिल से उतर जाने वालों को माफ़ तो किया जा सकता है मगर अपनाया नहीं जा सकता।
سب کا درد بانٹتے بانٹتے شام ہو گئی، اپنا درد بانٹنا چاہا تو کوئی نظر ہی نہیں آیا۔ حضرت علی نے فرمایا، اگر نسلوں میں سرداری چاہتے ہو تو کھلانے والی سوچ رکھو، کھانے والی سوچ نہ رکھنا، ورنہ غلامی عادت بن جائے گی۔ آپ جتنے مرضی اچھے ہوں، جو لوگ آپ کو غلط سمجھتے ہیں وہ آپ کو غلط ہی سمجھیں گے، کیونکہ نظر کا آپریشن ہوتا ہے، نظریے کا نہیں۔ جس کنویں سے لوگ پانی پیتے رہتے ہیں وہ کبھی نہیں سوکھتا، لوگ پانی پینا چھوڑ دیں تو کنواں بھی سوکھ جاتا ہے۔ یہ اللہ کا قانون ہے اور یہ بڑے راز کی بات ہے۔ یقین کرو، اللہ کے سامنے رونے کا مزہ دنیا کی ہر چیز سے بہتر ہے۔ زندگی ایک کھیل ہے جس میں آپ کھلاڑی بھی ہو سکتے ہیں اور کھلونا بھی۔ تھکے ہوئے دل اور ریزہ ریزہ روح کے لیے اللہ ہی کافی ہے۔ محبت کے دعوے دار جب عزت نہ دے سکیں تو وہ محبت قابل اعتبار نہیں ہوتی۔ اب تو کوئی شوق، کوئی تمنا اور نہ کوئی آرزو باقی ہے۔ اب تو بس زندگی گزر جائے اتنا ہی کافی ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ آپ یہ سیکھتے ہیں کہ غصے کے لمحات میں بولے گئے الفاظ زندگی بھر تکلیف دیتے ہیں۔ حضرت علی نے فرمایا، جب زمانہ مشکل میں ڈال دیتا ہے تو یقین کریں اللہ ہزار راستے کھول دیتا ہے۔ کچھ لوگ اتنے خاص ہوتے ہیں کہ ان سے ہونے والی 5 منٹ کی گفتگو ہمارے چہرے پر 24 گھنٹے رہنے والی مسکراہٹ کا سبب بنتی ہے۔ اچھے لوگ سڑک کے کنارے لگی ان روشنیوں کی مانند ہوتے ہیں جو فاصلے کم تو نہیں کرتے مگر سفر آسان ضرور بنا دیتے ہیں۔ توڑ کر جوڑ لو چاہے دنیا کی ہر چیز کو، سب کچھ قابل مرمت ہے سوائے اعتبار کے۔ ہم کسی کے پسندیدہ نہیں، ہم بس میسر ہیں، موجود ہیں اور اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ اگر زندگی میں تجربہ کار بننا چاہتے ہو تو حد سے زیادہ مخلص بن جاؤ، لوگ بہترین سبق سکھا دیں گے۔ جب بات عزت نفس تک آ پہنچے تو تعلق کو ٹھوکر مار دینی چاہیے۔ سب سے پہلے عزت ہے، تعلق تو اور بن جایا کرتے ہیں۔ زندگی میں ہر گزرتا پل کچھ سبق دیتا ہے، کچھ چھین لیتا ہے اور کچھ دیتا ہے۔ خوش قسمت وہ نہیں ہوتا جو صرف پاتا ہے، اصل میں خوش قسمت وہ ہے جو وقت سے سیکھتا ہے۔ مضبوط بنو لیکن بدتمیز نہیں، مہربان بنو لیکن کمزور نہیں، جرأت مند بنو لیکن بدمعاش نہیں، فخر کرو لیکن تکبر نہیں۔ بیٹیاں پھولوں کی طرح ہوتی ہیں اور یہ پھول آپ کے گھر کی زینت ہیں۔ اگر تم اس وقت مسکرا سکتے ہو جب تم پوری طرح سے ٹوٹ چکے ہو تو یقین جانو کہ دنیا میں تمہیں کبھی کوئی توڑ نہیں سکتا۔ ہنستے رہا کریں، ہم نے کون سا یہاں صدیاں گزارنی ہیں۔ ایک اچھا انسان کسی کی شکایت نہیں کرتا، وہ دوسروں میں خامیاں تلاش نہیں کرتا۔ اللہ کا بنایا ہوا ہر انسان خوبصورت ہے، بس کمی ہمارے اخلاق اور رویوں میں ہے۔ گھروں کا خوبصورت ہونا کوئی بڑی بات نہیں، وہاں کے لوگ خوبصورت اور شاندار ہونے چاہیے۔ بعض گھر بہت گھٹن زدہ ہوتے ہیں۔ یہ بس ایک کہاوت ہے کہ جو کسی کے ساتھ اچھا کرتا ہے اس کے ساتھ بھی اچھا ہوتا ہے۔ دل میں بسنے والے تب بھی دل سے اترتے ہیں جب وہ یہ ثابت کر دیتے ہیں کہ وہ اس مقام اور مرتبے کے قابل نہیں تھے جو ہم نے انہیں دیا۔ وقت تو انسان کے چہرے تک بدل دیتا ہے، پھر رشتوں کا بدلنا کون سی بڑی منافقت، جھوٹ، بے اعتباری اور مطلبی رشتوں سے بہتر ہے کہ انسان تنہا ہی رہے۔ لوگ چائے کی پتی کی طرح ہوتے ہیں جنہیں جب تک گرم پانی میں نہ ڈالو پتہ ہی نہیں چلتا کہ ان کا اصل رنگ کیا ہے۔ اکثر برا وہ بنتا ہے جو اچھا بن کر ٹوٹ چکا ہو۔ اپنی پریشانی ہر کسی کو نہ بتائیں۔ 20% لوگ پرواہ نہیں کرتے اور باقی 80% لوگ خوش ہوتے ہیں کہ آپ پریشان ہیں۔ خواہشات کا گھوڑا بے لگام ہو جائے تو اپنے ہی سوار کو گرا کر پیروں تلے رون ڈالتا ہے۔ بے شک انسان ہی انسان کی دوا ہے۔ کوئی دکھ دیتا ہے تو کوئی سکون بن جاتا ہے، کوئی نفرت کرتا ہے
تو کوئی محبت کر کے حساب برابر کر دیتا ہے، کوئی رلاتا ہے تو کوئی مسکرانے کی وجہ بن جاتا ہے، کوئی دھکا دے کر گرا دیتا ہے تو کوئی انتہائی محبت سے سہارا دے کر اٹھا دیتا ہے۔ وقت بہتے ہوئے دریا کی طرح ہے جو کبھی نہیں رکتا، صرف یادیں رہ جاتی ہیں۔ لوگ نصیحت سے نہیں، ٹھوکر سے سبق لیتے ہیں، کیونکہ نصیحت اکثر ایک کان سے داخل ہو کر دوسرے کان سے باہر نکل جاتی ہے، مگر ٹھوکر سیدھی دل پر لگتی ہے۔ جو ماضی یاد نہیں رکھتے، ان کے نصیب میں اسے دہرانا لکھ دیا جاتا ہے۔ ہم جو کرتے ہیں وہ کبھی ہمیں غلط نہیں لگتا، کیونکہ ہمیشہ ہمیں وہی غلط لگتا ہے جو دوسرے کرتے ہیں۔ سکھ میں جو کام آئے وہ رشتے ہوتے ہیں، اور جو دکھ میں کام آئے وہ فرشتے ہوتے ہیں۔ زندگی میں اگر خوش رہنا ہے تو ایک چھوٹا سا اصول بنا لیں، جو کھویا ہے اس کا غم نہیں، جو ملا ہے وہ کسی سے کم نہیں، اور جو ہے وہ لاجواب ہے، جو نہیں ملا وہ ایک خواب ہے۔ محبت کرنے والوں کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہوتی، اور ضرورت مند کو کسی سے محبت نہیں ہوتی۔ زندگی میں کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو وعدے نہیں کرتے مگر سب کچھ نبھا جاتے ہیں۔ لوگ اپنی عزت اور انا دکھانے کے چکر میں اچھے سے اچھے رشتے کھو بیٹھتے ہیں۔ جو تکلیف تم خود برداشت نہیں کر سکتے وہ کسی دوسرے کو بھی نہ دو۔ میں نے ہر کرواہٹ چکھی ہے، لیکن سب سے کڑوی چیز لوگوں کا محتاج ہونا ہے۔ یا رب کریم کبھی کسی کا محتاج نہ ہونے دینا، آمین ثم آمین۔ شیشہ اور رشتہ دونوں نازک ہوتے ہیں، مگر ان میں ایک فرق ضرور ہوتا ہے۔ شیشہ غلطی سے ٹوٹتا ہے اور رشتہ غلط فہمی سے۔ درد سب کے ایک جیسے ہیں، مگر حوصلے الگ الگ ہیں۔ کوئی بکھر کر مسکراتا ہے تو کوئی مسکرا کر بکھر جاتا ہے۔ محبت کا سبق بارشوں سے سیکھو، جو پھولوں کے ساتھ ساتھ کانٹوں پر بھی برستی ہیں۔ انسان کی سب سے خطرناک ایجاد عارضی تعلقات ہیں۔ موم بتی کو آخر میں پتہ چلتا ہے کہ اسے اس دھاگے نے جلا دیا جسے وہ اپنے سینے میں چھپائے ہوئے تھی۔ لوگوں سے امیدیں انسانوں والی رکھا کرو، فرشتوں والی نہیں۔ ہر تعلق کی پہلی سیڑھی وفاداری کی ہوتی ہے، اور جو وفادار نہ ہو وہ کبھی مخلص نہیں ہو سکتا۔ سجدوں سے تعلق بنائے رکھو، جوانی بار بار نہیں ملتی۔ کس نے کہا خدا نظر نہیں آتا؟ بس وہی تو نظر آتا ہے جب کوئی نظر نہیں آتا۔ جن کو تھام رکھا ہو خدا نے، وہ لوگوں کے گرانے سے گرا نہیں کرتے۔ جو لوگ خود گندگی میں رہتے ہیں، دوسروں کی ذات پر کیچڑ وہی اچھالتے ہیں۔ ہم اکثر ان لوگوں کو تلاش کرتے ہیں جن سے ہم محبت کرتے ہیں، اور ان لوگوں سے بے خبر رہتے ہیں جو ہم سے محبت کرتے ہیں۔ اپنے والدین، اہل خانہ اور مخلص لوگوں کی قدر کریں اس سے پہلے کہ ہم ان سے محروم ہو جائیں۔ ٹھیک وقت پر پیے ہوئے کڑوے گھونٹ انسان کی زندگی کو میٹھا کر دیتے ہیں۔ کچھ رشتے اللہ تعالیٰ خود ختم کرواتا ہے تاکہ ہماری زندگی خراب نہ ہو سکے۔ بے شک وہ جو کرتا ہے وہ بہتر کرتا ہے۔ یقین رکھو اس کے ایک حکم پر بدل جائیں گے یہ جو تکلیف کے دن ہیں۔ کچھ دروازے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت کے لیے بند کرتا ہے۔ منافق لوگ دھکا دے کر نہیں، سہارا دے کر گراتے ہیں۔ کچھ لوگ آپ کو بھی نمک ہی سمجھتے ہیں، جسے اپنی مرضی سے جب دل چاہا تب حسب ضرورت اور حسب ذائقہ استعمال کر لیا۔ ہوائیں معذرت بھی کر لیں تو ٹہنی ٹوٹی ہی رہے گی۔ موت نے زندگی سے پوچھا، ہر کوئی تم سے محبت اور مجھ سے نفرت کیوں کرتا ہے؟ زندگی نے جواب دیا، کیونکہ میں خوبصورت جھوٹ ہوں اور تم ایک تکلیف دہ سچ۔ وقت پیسے سے زیادہ قیمتی ہے۔ آپ کو زیادہ پیسہ مل سکتا ہے، لیکن آپ کو زیادہ وقت نہیں مل سکتا۔ ایک اچھا انسان کسی کی شکایت نہیں کرتا، وہ دوسروں میں خامیاں تلاش نہیں کرتا۔ کمال کے لوگ رہتے ہیں اس زمانے میں، جب ضرورت نہ ہو تو کہتے ہیں کوئی کام ہو تو بتانا، اور جب ضرورت پڑ جائے تو ہر بات پہ بہانہ۔
बहुत अच्छे होकर भी आप हर किसी के लिए अच्छे नहीं हो सकते। कहीं बुरे बना दिए जाते हैं, कहीं बुरे साबित कर दिए जाते हैं। आपके अच्छे वक्त के हकदार वही लोग हैं जो बुरे वक्त में आपके साथ रहे हों। सिर्फ मीठी आवाज़ वाले परिंदों को कैद किया जाता है। क्या तुमने कभी उल्लुओं को पिंजरों में कैद देखा है? गुनाह हमसे नूर छीन लेता है, और नूर बहुत कीमती होता है, क्योंकि अंधेरों में तो इंसान को अपना आप भी दिखाई नहीं देता। हमारा रब इतना मेहरबान है कि जानवरों को पानी पिलाने पर भी जन्नत अता कर देता है। नुक्ता चीनी वो वाहिद चीनी है जिसमें नमक, मिर्च और मसाला जात तो हैं, मगर चीनी नहीं। जब तक अपनी चाल ना चल जाओ तब तक राज फाश मत करो। कोई अच्छा कहे ना कहे, आप अच्छा करते रहें। सांस का अंदर जाना भी एक नेमत है और बाहर आना भी एक नेमत है। वुज़ू जवानों की तरह करो, नमाज बूढ़ों की तरह पढ़ो और दुआ बच्चों की तरह मांगो। अपने रब से अपनी ख़ताओं की माफ़ी मांगते रहा करो, क्योंकि ज़िंदगी मौका कम और धोखा ज़्यादा देती है। नसीब लिखने वाला जब अल्लाह है, फिर लोगों का और दुनिया का डर कैसा। बेहतरीन लोग बेहतरीन नीयत रखते हैं, जिसकी वजह से रब इनके तमाम काम संवार देता है, और जिसका काम रब संवारे उसे कोई बिगाड़ नहीं सकता। आज की अच्छी बात, दूसरों की मदद किया करो, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। दूसरों को सुकून देने वाला कभी बेसुकून नहीं रहता। बात ना करने से रिश्ते नहीं टूटते, रिश्ते तो तब टूटते हैं जब दिल को एक दूसरे के बिना सब्र आ जाए। तल्ख बातों के जवाब देना तो सबको आते हैं, मगर कभी कभी तरबियत ज़बान रोक देती है। लफ्ज़ी जंग रिश्तों में इज़्ज़त और एहतराम ख़त्म कर देती है। खुश इखलाक़ी एक ऐसा इतर है जिसे जितना ज़्यादा आप दूसरों पर छिड़केंगे उतनी ही ज़्यादा खुशबू आपको अपने अंदर से आएगी। एक अहम पैगाम, हर परिंदे के पीछे पूरा एक ख़ानदान होता है। शिकार करते वक्त अपने एक लुक़मे के लिए इन बेज़ुबानों का घर वीरान नहीं करना चाहिए। कुछ रिश्ते बस एक ही चीज़ मांगते हैं, और वो है वक्त। आसानियाँ तकसीम करें, वरना मुश्किलें जमा हो जाएंगी। उदासी बहुत भूखी होती है, इंसान की मुस्कुराहट को खा जाती है। बेटे नसीब से होते हैं और बेटियां खुश नसीबी से। हासिल को तकसीम करो, अता की बारिश होगी। अपनी शख्सियत पर सरमायाकारी कीजिए, मुनाफा आपको हैरान कर देगा। जो दूसरों को अपनी ज़रूरत पर तरजीह दे, ऐसा शख्स कमाले शुजाअत तक पहुंचा हुआ है। ये भी ख्वाबों की मेहरबानी है कि जाने वाले दिखाई देते हैं। परफ्यूम लगाने से पहले ये भी सोचा करें कि हमारा इखलाक और किरदार तो बदबूदार नहीं। बाप का बस चले तो अपनी बेटी की ज़िंदगी के सारे कांटे चुनकर फूल बिछा दे। आप आसमान तो नहीं बन सकते, लेकिन किसी के लिए आस और मान दोनों बन सकते हैं। हर ताख़ीर के पीछे कोई ना कोई खैर छुपी होती है। दूसरों के दर्द मिटाने वाले बन जाओ, अल्लाह तुम्हारा दर्द मिटा देगा। सोचने वालों की दुनिया दुनिया वालों की सोच से अलग होती है। रफ्तार वही भली जिसे सांस ना फूले। आज तक मैं ये समझ नहीं पाया कि हर इंसान अपना अरूज और दूसरे का ज़वाल क्यों देखना चाहता है। लोगों को तब फ़र्क पड़ना शुरू होता है जब आपको किसी बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। नाउमीदी से इंसान काहिल हो जाता है, इसलिए इसे अपने पास ना आने दो। तिनके को भी हकीर ना समझो, वरना वो तुम्हारी आँख में पड़ जाएगा। हमें पता भी नहीं होता कि हमारा रब किस किस मकाम पर हमें गिरने से पहले थाम लेता है। लोगों को परखना छोड़ दो, तुम नहीं जानते कोई अपने अंदर कैसी जंग लड़ रहा है। रोशनी बनने के लिए उजालों जैसा सोचना पड़ता है। खामोशी इबादत का वो पौधा है जिसका फल हमेशा मीठा ही होता है। जो जितना अच्छा झूठ बोलता है, दुनिया उसकी होती है, लेकिन फिर उसकी आखिरत नहीं होती। जिन्हें अपने छोड़ दें,
انہیں غیر مل جاتے ہیں۔ لوگوں کا بھلا ضرور کریں، لیکن ان سے یہ امید نہ رکھیں کہ ضرورت پڑنے پر وہ بھی آپ کا بھلا کریں گے۔ اگر آپ کسی کے ساتھ زیادہ فری ہو گئے تو سمجھو کہ تعلقات ختم ہونے کے قریب ہیں۔ خود کا مقابلہ کسی سے نہ کرو، تم جیسے ہو بہترین ہو۔ انسان بھی ڈستا ہے زہر ڈال کے لفظوں میں، ٹوٹی چیز جڑ کر ویسی نہیں بن جاتی۔ کچھ بھی توڑنے سے پہلے بس اتنا یاد رکھ لیجئے گا، جب عقل پہ پردہ پڑتا ہے تو سب سے برا سمجھانے والا لگتا ہے۔